السلام علیکم۔ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل، اور آج پاکستان بھر میں موسمی صورتحال کس طرح رہنے والی ہے۔ آج پاکستان کے اکثر مقامات پہ سردی کا راج ہے، یعنی خیبر پختونخوا کے علاقے ہو گئے، اور اس کے علاوہ پنجاب کے اکثر مقامات، اور اس کے علاوہ کشمیر کے اکثر مقامات اور بلوچستان کے، ان تمام صوبوں کے اندر یا ان تمام شہروں کے اندر رات کے اوقات میں بہت زیادہ سردی محسوس کی جاتی ہے۔ اور میں ابھی اس وقت کوٹلی آیا ہوں، آزاد کشمیر کے شہر میں، تو یہاں پر بھی کافی سردی ہوتی ہے، اور موسم اتنا ٹھنڈا ہوتا ہے کہ آپ کو رضائی یا کمبل اوڑھنا پڑتا ہے۔ تو اسلام آباد اور راولپنڈی، یہاں پہ بھی رات کے اوقات میں سردی ہو جاتی ہے، صبح کے ٹائم موسم خشک رہتا ہے۔ تو آج پورے پاکستان کے اندر موسمی صورتحال اسی طرح رہے گی کہ دن کے اوقات میں تھوڑی سی گرمی یعنی سردی کا احساس کم ہوگا، اور رات کے اوقات میں بہت زیادہ ٹھنڈ ہو سکتی ہے۔ تو یہ تھی ہماری آج پاکستان بھر کے حوالے سے موسمی صورتحال۔ آپ لوگوں کو کیسی لگی تو کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اور کراچی والوں کے لیے بڑی خبر یہ ہے کہ کراچی کے اندر تیز ہوائیں چل سکتی ہیں، جس سے سمندر کے اندر ایک لو ڈپریشن بن رہا ہے، اور اس کی وجہ سے آپ کو بارش دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ یہ تھی ہمارے پاکستان بھر کے حوالے سے ایک موسمی صورتحال۔ آپ لوگوں کو کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔